صحبت صالح مفید ہونے کی اہم شرط صحبت سے یہ مراد نہیں کہ علماء کی خدمت میں جا کر مرید ادھر ادھر کی باتیں خبریں اور دنیا کی باتیں بیان کرنا شروع کرے صحبت جب ہی مفید ہو سکتی ہے جب ان سے اپنے امراض روحانیہ کا بیان کرے اور ان کا علاج پوچھے اور عمل کرے محض کسی کے پاس رہنے سے کیا ہوتا ہے جب تک کہ انسان کو اپنی اصلاح اور تربیت کی فکر نہ ہو حقوق و آداب مرشد شیخ کو حقیر نہ جانے اس کے ظاہر پر نظر نہ کریں بلکہ کامل عقیدت کے ساتھ اسے حق تعالیٰ کی معرفت کا وسیلہ سمجھے اور اس کے صحبت کا فیض حاصل کریں صرف ایک ہی شیخ کو جسے جس بیعت کر لی اپنے حق میں سب سے انفاظ سمجھے اور یہ اعتقاد رکھیں کہ میرا اصلاح باطن اور حصول معرفت کا مطلب صرف اسی شیخ ہی سے بآسانی حاصل ہوگا ہر جائیں نہ بنے اگر دوسری طرف توجہ کرے گا تو فیض و برکات سے محروم رہے گا اطاعت و عقیدت اور محبت شیخ کے ساتھ رکھے حسب استطاعت جان و مال سے شیخ کی خدمت کرے اور شیخ پر احسان نہ جتلائے بلکہ شیخ کا احسان سمجھے کہ اس نے خدمت کو شرف قبولیت بخشا شیخ سے کسی قسم کما یا مطالبہ نہ رکھے جتنی بھی خدمت کرے خلوص سے کرے تاکہ کمال ایمان سے بہرمند ہو مرشد کی فرمان کو فوراں بجا لائے اس کے ہر کام کی اقتداء اس کی اجازت کے بغیر نہ کرے کیونکہ بعض اوقات وہ اپنی حال اور مقام کی مناسبت سے کام کرتا ہے جو مرید کے لیے اس کی کے استعداد عالی ہونے کی وجہ سے مضر ہوتا ہے البتہ قولی مطابعات اختیار کرنا ہے تاکہ پیر سے محبت اور مناسبت پیدا ہو جائے مرشد کی موجودگی میں ہماتن اس کی طرف متوجہ رہے یہاں تک کہ فرض و سنت کی سوا نفل نماز یا کوئی اور وظیفہ اس کی اجازت کے بغیر نہ پڑے بلکہ اس کی صحبت کے اثر کو غنیمت سمجھے تاکہ شیخ کی نگاہ شفقت حاصل ہو اور فیض باطن سے حصہ ملے شیخ کی صحبت میں بعد اب ہو کر نہایت عاجزی سے خاموش بیٹا رہے اور اس کی کلام قدسی کو نہایت غور سے سنتا رہے ادھر ادھر نہ دے نہ کسی سے بات کرے اور نہ اس کی اجازت کے بغیر باتیں کرے وقتی ضرورت مختصر کلام کرے اس کو اپنی تقریر نہ سنائے بلکہ اس کی سنے اس کی مجلس میں اپنے آپ کو کسی طرح ممتاز نہ کرے مرشد کی نشستگاہ پر نہ بیٹھے اس کے مسلح پر پاؤں نہ رکھے بغیر اجازت اس کے سامنے نہ کانا کائی نہ پانی پی نہ اس کے برتن استعمال کرے اس کی طہارت اور وضو کی جگہ طہارت یا وضو نہ کرے تو آداب شیخ کے رو برو بجا لاتا ہے وہی پیچھے بھی بجا لائے جس جگہ مرشد بیٹا ہو اس طرف پاؤں نہ پیلائے اس کی طرف منہ کر کے نہ توکے اگرچہ سامنے نہ ہو شیخ کے آگے نہ چلے شیخ کڑا ہو تو مرید کڑا رہے اور اس کے بیٹھنے کے بعد بیٹھے مرشد کے تمام اقوال و افعال کو راست جانے اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا قصہ یاد کرے حد تل وسیع تعویل کرنی چاہیے اور کسی مجبوری حالت استغراب یا اپنے واقف نہ ہونے پر محمول کرنا چاہیے لیکن یہ اس وقت ہے کہ شیخ کامل ہو اور اگر کسی میں شیخ کامل کی اوصاف نہیں ہے اور اس کی عادت فاسقانہ ہو تو ایسے شخص کے کاموں اور ہاتھوں کی تعویل پر ہرگز جائز نہیں شیخ کی سختی اور ڈانڈ پٹ سے دل تنگ نہ ہو اور بدگمانی کو رامے نہ آنے دے کیونکہ شیخ کی سختی طالب حق کے لیے ثقیل کا حکم رکھتا ہے وباح سے اور جھگڑے وغیرہ کی صورت نہ بنائیں مرشد کے کلام کو رد نہ کریں شیخ کے رو برو بے باتیں نہ کرے اور نہ ہی کسی کے ایوب بیان کرے مرشد کے ربداروں سے محبت رکھے اپنے احوال باطنی مرشد کے سامنے مناسب وقت میں عرض کرے خواب جو کچھ دیکھے وہ بھی مرشد کی خدمت میں عرض کرے اگر اس کی تعبیر ذہن میں آئے تو وہ بھی بیان کرے جو وظیفہ شیخ نے دی ہو اپنا معمول بنائے اس کے علاوہ تمام وظیفے چھوڑ دے اور اپنی طرف سے پڑھنے شروع کی ہو یا کسی دوسرے نے بتائے ہو البتہ اعمال مسنونہ مستثنا ہے شیخ کے پاس بیٹھ کر وظیفہ وغیرہ مشغول نہ ہو اگر کچھ پڑھنا لازمی ہو تو اس کی نظر سے پوشیدہ بیٹھ کر کریں۔ اپنی شیخ کے اجازت کے بغیر کسی دوسرے شیخ کی طرف بغرضی بیت رجوع نہ کریں تاکہ سعادت مندی کی دولت سے مالا مال ہو